शदीद गर्मी पड़ने के बाद अब कराची में मौसम ने अंगड़ाई ले ही ली है। शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में बारिश शुरू हो चुकी है। महकमा मौसमियात ने आज शाम में कराची में मज़ीद बारिश का इम्कान ज़ाहिर किया है। कराची में मौसम ने अंगड़ाई ली, शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में बारिश शुरू हो गई। तफसीलात जानते हैं आइमा खान से। आइमा, खूबसूरत मौसम के हवाले से बताइए। जी बिल्कुल, देखिए कराची में जो है वो गुज़िश्ता कई रोज से शदीद हब्स और गर्मी की कैफियत जो है वो बरकरार थी, जिसके बाद आज जो है वो मौसम ने जो है वो करवट बदली है और शहर का मौसम इस वक्त जो है वो खासा सुहाना हो चुका है। ठंडी हवाएं चल रही हैं, जबकि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो वक्फे वक्फे से तेज और दरमियानी शिद्दत की बारिश का सिलसिला भी जो है वो जारी है। बहरिया टाउन, M9 मोटरवे, गुलशन मेमार, नासिराबाद और दीगर इलाकों में भी जो है वो वक्फे वक्फे से कभी तेज तो कहीं हल्की बारिश का सिलसिला जो है वो देखने में आ रहा है। कराची के शहरी जो गर्मी से बेहाल थे, उनके चेहरे जो है वो थोड़ी सी बारिश से ही खिल उठे हैं, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से शहर में जो है वो मजीद बारिश का इम्कान भी जो है वो जाहिर किया गया है। महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा गया है कि आज रात और शाम में जो है वो मजीद बारिश मुतवक्के है और कल तक जो है वो बारिश का सिलसिला इसी तरीके से जो है वो वक्फे वक्फे से जारी रहेगा। गर्मी से बेहाल शहरी जो खासे परेशान थे कि इलेक्ट्रिक के सताए हुए थे, बिजली की लोड शेडिंग से परेशान थे, उन्होंने भी जो है वो आज सुख का सांस लिया है बारिश के बाद, और बारिश ने जो है वो मौसम को खासा खुशगवार बना दिया है। शहरी जो है वो अपने घरों से बाहर निकल आए हैं और हर कोई जो है वो इस सुहाने मौसम से लुत्फानंदोज हो रहा है, क्योंकि कराची वालों को ऐसा मौसम जो है वो बहुत कम है जो है वो मिलता है। कराची में ज्यादातर जो है वो गर्मी का राज रहता है और बारिश जो है वो बहुत कम होती है। लेकिन आज जो है वो जैसे कि महकमा मौसमियात की जानिब से गुज़िश्ता कई रोज पहले से ये पेशन गोई की गई थी कि मानसून स्पेल के तहत कराची में जो है वो आज बारिश मुतवक्के है। ताहम हम देख रहे हैं कि महकमा मौसमियात की पेशन गोई के ऐन मुताबिक कराची में जो है वो आज बादल बरस चुके हैं। 4-5 दफा के बाद आखिरकार आज महकमा मौसमियात की जो पेशगोई है वो दुरुस्त साबित हो गई है। हमें ये बताइएगा कि रिलीफ जो मिल गया है गर्मी से आवाम को, तो ये कितना आर्जी है? 1-2 दिन है या फिर थोड़ा ज़्यादा लंबा चलेगा? जी बिल्कुल, देखिए कराची में महकमा मौसमियात की जानिब से जो ये बारिश हुई है उसके हवाले से ये कहा जा रहा है कि ये सिलसिला 2 रोज तक जारी रहेगा। आज और कल इसी तरीके से वक्फे वक्फे से बारिश हो सकती है। ताहम जो है वो 2 दिन के बाद समंदरी हवाएं बहाल होने का इम्कान है, चूँकि काफ़ी दिनों से कराची में जो है वो समंदरी हवाएं मुअत्तल है, जिसके सबब शहर में हब्स की कैफियत है और जो नमी का तनासुब है वो ज़ायद होने की वजह से जो दर्जे हरारत है वो भी ज़्यादा महसूस किया जा रहा है, जिसकी वजह से शहरियों को ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा है। ताहम अभी उम्मीद ये की जा रही है कि 2 रोज के बाद जो बारिश है ये हो तो गई है, लेकिन इसके बाद ये उम्मीद की जा रही है कि दर्जा हरारत में तो कमी आएगी, लेकिन जो है वो समंदरी हवाएं जब तक बहाल नहीं होती कराची में तो मौसम जो है वो गर्म और मरतूब ही रहेगा। जी, मौसम गर्म और मरतूब ही रहेगा। कराची में सुरमई बादलों का राज तो है, लेकिन ये राज सिर्फ 2 रोज के लिए है। अच्छा हमें ये भी बताइएगा कि ज़्यादा बारिश भी कराची वालों के लिए इम्तिहान बन जाती है, अर्बन फ्लडिंग का खदशा पैदा हो जाता है। इस हवाले से इंतजामात के हवाले से थोड़ा सा अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखें ऐसा ही है, कराची में ज़्यादा बारिश होती है तो वो शहरियों के लिए जहमत का सबब बन जाती है। सड़कों पर जो है वो पानी जमा हो जाता है, गलियां जो है वो ज़ेरे आब आ जाती हैं, जिसकी वजह से जो है वो, और इस हवाले से महकमा मौसमियात की जानिब से बहुत पहले ही अलर्ट जारी कर दिया गया था कि रवां साल जो है वो मानसून के सीजन में मामूल से ज़ायद बारिशें मुतवक्के हैं। और मुल्क भर में अगर बात करें तो मुल्क भर में आज महकमा मौसमियात की जानिब से ये बताया गया है कि 23% जो है वो ज़्यादा बारिशें मामूल से हो चुकी हैं। ताहम कराची में अब तक जो है वो ये सिलसिला देखने में नहीं आया है, लेकिन कराची के हवाले से भी जो है वो अलर्ट जारी किया गया था कि जो है वो रवां साल मानसून के सीजन में ज्यादा बारिशें मुतवक्के हैं। ताहम हम देख रहे थे कि जितने भी हमारे बल्दियाती इदारे हैं वो इस अलर्ट को लेके खासे सीरियस नजर आए और जो है वो बर वक्त काम इजलास भी हुए और जो है वो ब्रीफिंग भी दी गई। लेकिन अब तो ये जब काम बारिश होती है ज्यादा तो उसके बाद ही जो है वो बल्दिया उस्मा जो इंतजामिया है उनकी खुली जो है वो खुलती है और फिर नजर आता है कि नालों की सफाई जो है वो नहीं होती है, जिसकी वजह से सड़कें ज़ेरे-आब आ जाती हैं। ताहम इजलास पे इजलास तो किए गए हैं और ये भी कहा गया है कि काम करवा लिया गया है, लेकिन कराची के अभी भी बेशतर नाले ऐसे हैं जिनकी सफाई होना बाकी है, जिनमें बिलखसूस गुजर नाला है, इसके अलावा लियारी नदी है। ये वो जगहें हैं जहाँ की जिनकी सफाई जो है वो ताहाल नहीं की जा सकी है। बिल्कुल ताहाल अभी तक इनकी सफाई नहीं की जा सकी और इनकी सफाई बहुत ज़रूरी है क्योंकि लियारी नदी में तुग़यानी आ जाती है अमूमन।
ٹھیک ہے آئمہ، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے۔ ناظرین کو پھر بتاتے چلیں، کراچی میں موسم نے انگڑائی لے لی ہے، شہر کے مضافاتی علاقوں میں بارش شروع ہو گئی ہے۔ آئمہ ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں، ان سے تفصیلات بھی لے لیں گے۔ آئمہ یہ بتائیے گا کتنے دن تک بارش انجوائے کر سکیں گے شہر قائد کے باسی؟ کراچی والوں کی انتظار کی گھڑیاں جو ہیں وہ ختم ہو چکی ہیں اور محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے عین مطابق کراچی کے مختلف علاقوں میں اس وقت جو ہے وہ تیز بارش کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، اور اس وقت میں موجود ہوں نازم آباد کے علاقے میں، اور یہاں پہ بھی جو ہے وہ موسلادھار بارش جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے۔ آسمان پر گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں اور بارش کا سلسلہ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ وقفے وقفے سے مختلف علاقوں میں جو ہے وہ تیز اور ہلکی بارش ہو رہی ہے۔ بحریہ ٹاؤن، M9 موٹر وے، گلشن معمار اور دیگر علاقوں میں جو ہے وہ اس وقت کہیں پہ تیز تو کہیں درمیانی درجے کی بارش کا سلسلہ جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور شہر قائد کے باسیوں نے جو ہے وہ اس وقت صبح کا سانس لیا ہے، اور کراچی میں جو ہے وہ موسم نے انگڑائی لی ہے۔ صبح کے اوقات سے ہی ہم دیکھ رہے تھے کہ موسم خاصا گرم تھا، اور جو ہے وہ اس وقت موسم نے جیسے ہی انگڑائی لی اور محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی کے عین مطابق آج جو ہے وہ شہر قائد میں بھی بادل جو ہے وہ اس وقت برس چکے ہیں اور موسم خاصا سہانا ہو چکا ہے۔ گرمی کا زور ٹوٹ گیا ہے، کراچی والوں کے چہرے جو ہے وہ بارش کے باعث جو ہے وہ اس وقت کھل اٹھے ہیں، اور میں بھی جو ہے وہ بارش کو خاصا انجوائے کر رہی ہوں، کیونکہ کراچی والوں کو ایسا موسم جو ہے وہ بہت کم ہی نصیب ہوتا ہے۔ جی آئمہ خان، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، ایکس بحال نہیں ہو سکتا۔ ملک میں انٹرنیٹ اور ایکس بندش کیس میں وزارت داخلہ نے صاف جواب دے دیا۔ ایکس کو ملکی سلامتی کے لیے خطرہ قرار دے دیا گیا۔ سندھ ہائی کورٹ میں جمع ہونے والے وزارت داخلہ کی تحریری جواب کی کاپی حاصل کر لی گئی۔ جواب میں کہا گیا ہے کہ وزارت داخلہ کا کام پاکستان کے عوام کے حقوق کا تحفظ کرنا ہے۔ ایکس پر پابندی کے پہلے تمام قانونی تقاضے پورے کیے گئے تھے۔ سوشل میڈیا، خاص طور پر ایکس پر ملکی اداروں کے خلاف نفرت انگیز مواد اپلوڈ کیا جاتا ہے۔ وزارت داخلہ کے پاس عارضی طور پر ایکس کی بندش کے علاوہ کوئی راستہ نہیں تھا۔ ملک کی سیکیورٹی اور وقار کے لیے ایکس پر پابندی لگائی گئی ہے۔ کچھ عناصر ایکس کے ذریعے ملک میں عدم استحکام پھیلانا چاہتے ہیں۔ درخواست ناقابل سماعت ہے، ملکی مفاد میں مسترد کی جائے۔ اور تفریح پر بھی ٹیکس لگ گیا۔ نیٹ فلکس پر فلمیں دیکھنے پر مزید ٹیکس دینا پڑیں گے۔ آئی ٹی سروسز پر سیلز ٹیکس کی مد میں 3% ادا کرنے پڑیں گے۔ انٹرنیٹ سٹریمنگ سروسز پر اضافی ٹیکس سندھ ریونیو بورڈ نے عائد کیا ہے۔ نیٹ فلکس پر اضافی ٹیکس بینکس وصول کریں گے۔ نون فائلر صارفین انٹرنیشنل ٹرانزیکشن پر 5% ایڈوانس ٹیکس پہلے ہی ادا کر رہے ہیں۔ نیٹ فلکس فیس کی کارڈ سے ادائیگی کرنے پر 4% ٹرانزیکشن چارجز بھی دیتے ہیں، جبکہ صارفین کارڈ سے ادائیگی پر فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی بھی دیتے ہیں۔ نیٹ فلکس نے صارفین کو اپنی ویب سائٹ پر اضافی ٹیکسز سے متعلق آگاہی دیتی ہے۔ تشخیصی کٹس پر سیلز ٹیکس لگانے کا معاملہ، پرائیویٹ اسپتالوں کی ایسوسی ایشن کا ہنگامی اجلاس میں صدر جنید علی شاہ، جنرل سیکریٹری اور نصرت فہیم شریک ہوئے۔ صدر پرائیویٹ اسپتال ایسوسی ایشن نے اجلاس میں فوری طور پر ٹیکس ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ ابراہیم رند ہمارے ساتھ ہیں، بتائیے گا۔ جی دیکھیں، بالکل حکومت کی جانب سے جو پرائیویٹ اسپتال ہیں اور دیگر اسپتال ہیں وہاں پہ جو ان کے اوپر تشخیصی کیس پر جو سیلز ٹیکس عائد کیا گیا ہے، اس پہ جو ہے پرائیویٹ ہاسپٹل اینڈ کلینکس ایسوسی ایشن کی جانب سے ہنگامی میٹنگ طلب کی گئی، جس کی صدارت جو ہے وہ ایسوسی ایشن کے صدر ڈاکٹر جنید علی شاہ نے کی، جس پر انہوں نے اور اس میں جنرل سیکرٹری ڈاکٹر عفران عیسیٰ شریک ہوئے، جنہوں نے کہا کہ اس حوالے سے وہ اس مقدمے کی اگر تشخیصی کٹس پر اس طرح کے سیلز ٹیکس لگائے جاتے رہے تو عوام کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، اور ساتھ ساتھ جو پرائیویٹ اسپتال اور کلینکس ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو اس حوالے سے حکومت کو چاہیے کہ فوری طور پر تشخیصی کٹس پر ٹیکس ختم کیا جائے، کیونکہ آئے روز ڈینگی، ملیریا اور دیگر جو تشخیصی کٹس ہوتے ہیں ان کو ٹیسٹ کرانے کے لیے جو عوام آتی ہے ان کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اس حوالے سے فوری طور پر اقدامات کیے جائیں۔ دیگر صورت میں جو فلاحی اسپتال ہیں اور دیگر اسپتال ہیں ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا، تو فوری طور پہ جو سیلز ٹیکس کی جو لگائے جا رہے ہیں حکومت کی جانب سے وہ فوری طور پہ ختم کیے جائیں۔ جی بہت شکریہ ابراہیم، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ ڈیری فارمرز نے دودھ مہنگا کرنے کے لیے پھر سرگرمی اختیار کر لی۔ منگل کو پریس کانفرنس کرنے کا اعلان کر دیا۔ ڈیری اینڈ کیٹل فارمرز کے صدر شاکر گجر کا کہنا ہے کہ جانوروں کی خوراک پر ٹیکسز منظور نہیں۔ دودھ کی پیداواری لاگت بڑھ گئی ہے، دودھ کی قیمت 300 روپے فی لیٹر کی جائے۔ کمشنر کراچی نئی قیمتوں کا نوٹیفیکیشن جاری کریں، اس حوالے سے منگل کو اہم پریس کانفرنس بلائی گئی ہے۔
कोरंगी 1.5 नंबर के मुख्तलिफ सेक्टर्स में कचरे के अंबार, खुले मेन होल और जाबजा फैला हुआ सीवरेज का पानी बारिशों से कबल ही तबाही का मनाजिर पेश कर रहे हैं। मज़ीद जानेंगे रिजवान अहमद से। जी बिल्कुल, कोरंगी नंबर 1.5 के इलाके से मैं आपको रिपोर्ट कर रहा हूँ। 32A एरिया की बात की जाए या 32B-R एरिया की बात की जाए, हर तरफ तबाही के मनाजिर दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पे कचरा कई रोज़ नहीं उठाया जाता। अफसोसनाक अमर ये है कि कुर्बानी की जानवरों की आलाइशें ताहाल मौजूद हैं और इसके साथ साथ सेवरेज का निज़ाम दरम बरम है। मेन होल जो है वो ढक्कनों से आ रही हैं, जहाँ पर हादसात यौमिया बुनियाद पर हो रहे हैं। शहरी सर पकड़े बैठे हैं कि अगर बरसात हो गई तो उसके बाद क्या होगा, क्योंकि उससे कबल ही तबाही के इतने मनाजिर हैं और बीमारियां जो हैं यहाँ पर उरूज पर दिखाई देती हैं। कुछ शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। बताइएगा, पूरे रोड पे जो है जगह जगह मेन होल खुले हुए हैं, गंदा पानी जमा है, इलाकों में कचरे के ढेर हैं, क्या सफाई सुथराई होती नहीं है यहाँ पे? यहाँ तो सफाई सुथराई होती नहीं है भाई, बचपन से देखते हुए आ रहे हैं हम। यहाँ तो उठाते ही नहीं है। यहाँ आते हैं, वोट ले के चले जाते हैं, अपनी खाना पूरी करते हैं और फिर चले जाते हैं। अच्छा, ये मुझे बताइएगा कि अभी जो ये सूरत हाल है वो तो बारिशों से कबल की है, आप क्या समझते हैं अगर तेज बारिश हो गई तो उसके बाद इन इलाकों का क्या हल होगा? यहाँ तो दलदल बन जाता है, बच्चे गिरते हैं, पता नहीं चलता, घरों में पानी आता है। सेवरेज का मसला इतना है, यहाँ घरों में पानी निकलता है सेवरेज का, रोड भर जाते हैं यहाँ पे। ये जो सड़कों पर मेन और खुले हुए हैं उनके ढकने नहीं हैं। ये बताइए कि इतना मसरूफ तरीन रोड है कि हादसात वगैरह भी होते रहते हैं यहाँ पे? हाँ, यहाँ पे होते हैं, लोग गिरते हैं, गाड़ियों समेत गिर जाते हैं गटर में रात के टाइम। कहा यह जा रहा है कि मसाइल का गढ़ बने हुए हैं ये इलाके और यहाँ के शहरी सर थामे दिखाई देते हैं कि मॉनसून जो है वो सर पे है, उसकी बारिशें अगर हो गई तो उसके बाद क्या होगा, क्योंकि बारिशों से कबल ही इंतहाई जो है तशवीशनाक सूरत हाल यहाँ पे दिखाई देती है। यहाँ पे हमें इलाका मकीनों ने बताया है कि इस गंदगी और गिलाज़त के नतीजे में जो बीमारियों का रेशू है वो भी अपने इंतहा पर पहुँचा हुआ है। जी, अभी आपको बताएं, अल्ताफ हुसैन अबड़ो रीजनल डायरेक्टर कॉलेज तालीम लाड़काना तयनात हो गए। रीजनल डायरेक्टर कॉलेज तालीम लाड़काना बशीर अहमद राजपर को ओहदे से हटा दिया गया। तफसीलात जानते हैं नुमाइंदे आज़ाद नोहड़ियों से। आज़ाद, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, हुकूमत सिंध ने 20 कैडेट के अफसर अल्ताफ हुसैन अबड़ो को रीजनल डायरेक्टर महकमा कॉलेज तालीम लाड़काना तैनात कर दिया है, जबकि रीजनल डायरेक्टर कॉलेज तालीम लाड़काना बशीर अहमद राजपर को ओहदे से हटा दिया गया है। इन अफसरान के तकर्र तबादलों के हवाले से महकमा सर्विस जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है। जी, बहुत शुक्रिया, आपने हमें अपडेट किया। कराची के अस्पतालों में पैरामेडिकल स्टाफ की कमी, दीगर स्टाफ को भी मुश्किलात का सामना। एसोसिएशन के सदर अखलाक अहमद कहते हैं हुकूमत फौरी पैरामेडिकल स्टाफ भर्ती करे। बात करेंगे इस हवाले से इब्राहिम रेंज से, बताइएगा। देखिए, बिल्कुल कराची भर में पैरामेडिकल स्टाफ की कमी के बायस मुख्तलिफ अस्पतालों में खिदमात सर अंजाम देने वाले पैरामेडिकल स्टाफ की कमी की वजह से उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सिंध पैरामेडिकल स्टाफ वेलफेयर एसोसिएशन के मरकजी सदर इखलाक अहमद। उनसे पूछेंगे कि क्या मसाइल हैं। हमारा जो मसाइल हैं वो अपनी जगहों पर अटके हुए हैं। हमारे पास टाइम स्केल सर्विस स्ट्रक्चर का मसला, हमारा पैरामेडिकल का प्रमोशन रुक गए। इन्होंने सर्विस स्ट्रक्चर को 2006 को डिसकंटिन्यू कर दिया, टाइम स्केल मुलाजमीन को टाइम स्केल दे दिया। टाइम स्केल वालों को कह दिया कि जिनको 2006 में बेनिफिट मिले थे वो इससे बेनिफिशियरी नहीं होंगे। भाई, जिनको 2 और 1 ग्रेड मिले तो 2 टाइम 1 टाइम मिला था, 3rd और 4th बाकी है, वो रोक दिया। स्ट्रक्चर वालों को डिसकंटिन्यू कर दिया। इस वक्त सबसे बुरा हाल पूरे पाकिस्तान में अगर कोई मसले मसाइल का शिकार है कोई, तो पैरामेडिकल के स्टाफ का बंदा है, जो दिन रात काम कर रहा है, लेकिन उसको जो उनको मिलनी चाहिए थी, सहूलतें मिलनी चाहिए थी, आगे बढ़ने के चांस मिलने चाहिए थे, वो कुछ नहीं मिल रहे। हुकूमत सिंध जो है वो खामोश तमाशाई बनी हुई है। ठीक है, बहुत शुक्रिया। ये थे इखलाक अहमद, मरकजी सदर थे सिंध पैरामेडिकल स्टाफ वेलफेयर एसोसिएशन के, जिनका कहना था कि सहूलियात फराहम कीजिए ताकि वो भी बेहतर अंदाज में जिंदगी गुजार सकें। जी, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन अज़ादारी विंग कराची ने मुहर्रमुल हराम में सहूलतें ना होने का शिकवा किया है। सदर सैयद रजी हैदर रिजवी ने मुहर्रमुल हराम में अज़ादारान को सहूलियात की फराहमी के दावों को मुस्तरद किया है। रिजवान अहमद की रिपोर्ट। मुहर्रमुल हराम शुरू हो गया लेकिन कराची के बेशतर मकामात पर सहूलियात ना होने के बराबर। MWM अज़ादारी विंग कराची ने शिकायतों के अंबार लगा दिए। कहते हैं जुलूस के रास्तों को दुरुस्त किया जा सका, न सेवरेज के मसाइल हल हुए, जबकि पानी बिजली का बहरान सर चढ़कर बोल रहा है। सदर सैयद रजी हैदर रिजवी का कहना था कि मुहर्रमुल हराम तैयारियों के हवाले से शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में सूरत हाल इंतहाई दगरगूं है। शहर कराची में 1% अभी काम शुरू हुआ है
اور وہ بھی جو ہمارے نیشنل پارک ہے اور انچولی اس طرح. اس کے ساتھ ساتھ شہر کے جو دیگر علاقے ہیں جہاں مرکزی مجالس ہیں اور خاص طور پر جو مضافاتی ایریاز ہیں، شہر کراچی کی جو 7 ڈسٹرکٹس ہیں اس میں کم سے کم 5 ڈسٹرکٹس میں جو مضافاتی ایریے ہیں وہاں بالکل کام ابھی تک کوئی شروع نہیں ہوا ہے. آج پہلا محرم. منتظمین جلوس و مجالس کہتے ہیں بلدیاتی خدمات کی فراہمی کے اداروں کی یقین دہانیوں پر تاحال عمل درآمد کے منتظر ہیں. بات یہ ہے کہ بھائی بڑا ہم لوگوں نے وزٹ وغیرہ بھی کیا ہے اور انہوں نے وعدے بھی بہت کیے. کام ابھی تک کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اب اگر آئندہ یہ کرتے ہیں لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ ایام شروع ہو چکے ہیں. یہ سارا سلسلہ ان کے ساتھ چلا اور امیدیں بڑی لگائی ہوئی ہے کہ یہ کام کریں گے، لیکن کوئی صورتحال نظر نہیں آ رہی ہے. محرم الحرام میں جلوس و مجالس کا انتظام کرنے والوں کا مطالبہ ہے کہ فوری طور پر راستوں کی درستگی، بجلی کی بلا تعطل فراہمی اور قلت آب کے مسائل حل کیے جائیں. بصورت دیگر عزاداران احتجاج کا حق محفوظ رکھتے ہیں. کیمرامین حسن اقبال کے ہمراہ رضوان احمد، سٹی 21. وزیر اعظم سے ملاقات میں کراچی چیمبر نے شکایات کے انبار لگا دیے. صدر افتخار احمد شیخ نے صاف کہہ دیا کہ کراچی چیمبر پر شدید دباؤ ہے، حکومت کے خلاف ہڑتال کی کال دی جا سکتی ہے. واضح کر دیا کہ بزنس کمیونٹی کو بجٹ منظور نہیں. بات کریں گے ایاز رانا سے، اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، ہم نے دیکھا کل وزیر اعظم نے ہنگامی دورہ جو ہے وہ کراچی کا کیا اور اس کے بعد بزنس کمیونٹی اور خاص کر کہ فیڈریشن اور کراچی چیمبر کے پریزیڈنٹ سے ان کی ملاقات ہوئی ہے. اور ملاقات میں کراچی چیمبر کے صدر نے کیا بات کی، ذرا ہم ان سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ہمارے ساتھ افتخار احمد شیخ کراچی چیمبر کے پریزیڈنٹ موجود ہیں. افتخار صاحب، کل پریزیڈنٹ صاحب سے ملاقات ہوئی آپ کی وزیر اعظم سے، تو کیا بات ہوئی، کیا کہتے ہیں، آپ نے کیا مدعا اٹھایا کراچی کی انڈسٹری کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، باتیں تو بہت ساری ہوئی ہیں. خاص طور پر بجلی پہ بات ہوئی ہے کہ جو بجلی کی پرائزز ہیں جو 10 روپے انہوں نے کم کی تھی، وہ 10 روپے جو وزیر اعظم صاحب نے اسے 8 روپے کر دیا تھا. اور یہ بھی بات ہوئی ہے کہ جی کے ای نے آگے 8 ساڑھے 8 روپے بڑھا دیے ہیں. اس کے اندر جو گیم کی ہے انہوں نے ہمارے ساتھ کہ ادھر سے 8 روپے کم کر کے 8 روپے بڑھا دی، اس پہ بھی ہم نے کافی بات اٹھائی ہے. گیس پہ بھی بات اٹھائی ہے. ہمارے ساتھ تمام ایکسپورٹرز کی نمائندگی بھی تھی، فیڈریشن کی نمائندگی بھی تھی. زبیر موتی والا صاحب اس کو سب چیزوں کو ہینڈل کر رہے تھے. اور جب بات ہوئی، مجھ سے بات ہوئی تو میں نے بھی ان سے یہی کہا ہے کہ جی ایکسپورٹرز جو ہے انہوں نے جو باتیں کی ہیں اس کے علاوہ جو ہے ہمیں اس پہ بہت پریشر ہے، چونکہ ایز اے پریزیڈنٹ کراچی چیمبر پہ بہت پریشر ہے. پہلے تو امپورٹ والے آتے تھے بجٹ کے خلاف، لیکن اس دفعہ جس قسم کا بجٹ آیا ہے وہ بالکل ایکسیپٹیبل نہیں ہے، ایکسپورٹرز کو بھی ایکسیپٹیبل نہیں ہے. شیخ صاحب کا کہنا ہے کہ کل وزیر اعظم کے سامنے واضح طور پہ تمام انڈسٹری کے ایشوز، خاص کر کیا بجلی ہو، گیس ہو، اس کی قیمتوں کے حوالے سے بات ہوئی. ساتھ ہی بجٹ میں جہاں فکس ٹیکس ریجیم کو جو سے نکال کے جو ایکسپورٹرز کو جو ہے اس میں سے نکال دیا گیا، اس کے اوپر بات ہوئی. انہوں نے واضح طور پہ کہا کہ مجھ پہ پریشر ہے. وزیر اعظم کو اس بات سے آگاہ کر دیا کہ انڈسٹری ان پہ پریشر ڈال رہی ہے کہ اسٹرائک کی کال دی جائے. اس بات پہ بھی وزیر اعظم کو کراچی چیمبر نے آگاہ کر دیا اگر اس کے اوپر جلد کوئی فیصلے نہ ہوئے تو کراچی چیمبر کی طرف سے بھی جو ہے وہ اسٹرائک کی کال دی جا سکتی ہے. جی، رکشہ ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بنانے کا کیس، پولیس نے گرفتار 2 ملزمان کو مجسٹریٹ کے روبرو پیش کر دیا. عدالت نے 2 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی. دونوں ملزمان کو 20-20 ہزار روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم دے دیا. مزید تفصیلات بتائیں گے جواد آصف. جی جواد. جی بالکل، دیکھیں رکشہ ڈرائیورز کو جتھا بنا کر مار پیٹ کرنے کا کیس ہے جس کی سماعت جوڈیشل مجسٹریٹ وسطی کی عدالت میں ہوئی. پولیس نے گرفتار 2 ملزمان کو مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا. ان ملزمان میں کاشف اور ارشد شامل ہیں. دونوں ملزمان کی جانب سے جو ہے وہ درخواست کی ضمانت لگائی گئی، جس کے بعد عدالت نے دونوں ملزمان کی ضمانت کرتے ہوئے دونوں ملزمان کو 20-20 ہزار روپے کے ضمانتی مچلکے جمع کروانے کا حکم بھی دے دیا ہے. تفتیشی افسر کی جانب سے جو ہے وہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی گئی، تاہم عدالت نے وہ مسترد کر دی تھی. عدالت نے کہا کہ ملزمان پر لگائی گئی جو دفعات ہیں وہ قابل ضمانت ہیں. تفتیشی افسر کے مطابق اس مقدمے میں جو ہے وہ مزید 5 ملزمان نامزد ہیں جو اس وقت مفرور ہیں، انہیں گرفتار نہیں کیا جا سکا ہے. ان کی جو تلاش کے لیے کارروائیاں جاری ہیں، جلد انہیں گرفتار کر کے عدالت کے روبرو پیش کیا جائے گا. واقعے کا مقدمہ تھانہ تیموریہ ٹاؤن میں جو ہے تھانہ تیموریہ ٹاؤن میں درج کیا گیا تھا. جی، اسکواش کورٹ پر پاکستان کی ایک اور کامیابی، اشرف عرفان نے امریکہ میں ہونے والی کینسو اوپن اسکواش چیمپئن شپ جیت لی. بھارتی کھلاڑی کو شکست کا سامنا کرنا پڑا. مزید اس رپورٹ میں. پاکستانی کھلاڑی نے امریکہ میں بھی کامیابی کے جھنڈے گاڑ دیے. امریکہ کے شہر ہیوسٹن میں کھیلے گئے اسکواش کے فائنل میں پاکستانی پلیئر
اشب عرفان نے سنسنیخیز مقابلے کے بعد بھارت کے ویر چھوٹرانی کو شکست دے کر کامیابی حاصل کی۔ 80 منٹ جاری رہنے والا یہ میچ پاکستانی پلیئر نے 3-2 سے اپنے نام کیا۔ اشب عرفان کی جیت کا اسکور 11-7، 8-11، 12-10، 8-11 اور 11-8 رہا۔ چیمپئن شپ کی مجموعی انعامی رقم $9,000 امریکی تھی۔ نیشنل کوچنگ سینٹر میں قائد اعظم آرچری اکیڈمی کے زیر اہتمام انڈور آرچری چیمپئن شپ کے مقابلے جاری ہیں۔ 3 روزہ ایونٹ میں 15 کلب کے تیر انداز ایکشن میں ہیں۔ مزید بتا رہے اپنے نمائندے جاوید اقبال۔ جی جاوید۔ جی میں سے موجود ہوں نیشنل کوچنگ سینٹر میں، جہاں پر آرچری کے مقابلوں کا آغاز ہو گیا ہے اور انڈور لیول پہ مقابلے ہو رہے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایونٹ آرگنائزر پورے ایونٹ کے روح رواں حسن عبداللہ موجود، ہم ان سے بات۔ حسن، کس لیول پہ مقابلے ہو رہے ہیں اور کیسا رسپانس آ رہا ہے اب تک؟ یہ بیسکلی ہمارا QAA انڈور اسٹیج 1 جس کی ہم سیریز کرا رہے ہوتے ہیں۔ پورے سال ہم نے 2023 میں انڈور اسٹیج 1، 2 اور 3 کروایا تھا۔ 2024 کے اندر اب ہم نے دوبارہ سے انڈور اسٹیج 1 کا جو ہے وہ آغاز کیا، جس کے اندر 15 کلب پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور اس کے اندر جو ہے وہ 100+ پارٹیسپیٹ اس کے اندر ہیں۔ نیشنل انٹرنیشنل پلیئر جو وہ یہاں پر اپنے کھیل کا مقابلہ جو ہے وہ کر رہے ہیں، جس کے اندر ہم نے 3 لاکھ روپے جو ہے وہ پرائز منی اس کے اندر رکھی ہوئی ہے، ایکسٹینڈ بو جس کے میڈل سرٹیفکیٹ اور ان کے ایوارڈس وغیرہ ہم نے یہاں پر رکھے ہوئے ہیں۔ تو پورے کراچی سے جو یہ پارٹیسپینٹ یہاں پر کھیلنے کے لیے آئے۔ ہمارا آرچری میں کام کرنے کا مقصد یہ کہ ہم گراس روٹ لیول سے پلیئر کو اوپر لے کر آئیں، کیونکہ انڈور کے جو مقابلے ہیں وہ انٹرنیشنل سطح پہ 18 میٹر کے اوپر ہوتے ہیں۔ تو ہم نے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ ورلڈ آرچری کے رولس کے مطابق جو ہے ہم نے یہ مقابلوں کا انعقاد کیا ہے، اور پورا جو ہے ہم نے انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کے تمام قواعد ضوابط، اس کے اسمبلی وغیرہ جتنی بھی تمام چیزیں ہم نے یہاں پرووائڈ کی ہے پلیئرس کو۔ آج کل تو کیونکہ گرمی اتنی، آؤٹ ڈور کرنے جائیں گے تو دھوپ شدت مشکل ہو جائے گی۔ تو بالکل سب سے اچھی بات جو وہ یہ ہے نا کہ گرمی کی وجہ سے جو آج کل ہیٹ ویو جو چل رہا ہے اس کی وجہ سے انڈور کے مقابلوں کا ہم نے انعقاد کیا، تاکہ بچے جو ہے آرام سے یہاں پہ کھیل سکیں، جس کے اندر ٹھنڈا پانی وغیرہ، پنکھے وغیرہ ان کو آرام سے انڈور کے اندر مل جاتے ہیں۔ باہر گرمی جو ہے وہ کافی پریشان کرتی ہے بچوں کو۔ سنا آپ نے حسن عبداللہ بتایا تھا کوشش یہ بہتر سے بہتر مواقع فراہم کی جائیں، اسی والے سے ان کا ایونٹ جاری ہے۔ ان کی کوشش ہے کہ زیادہ ٹیلنٹ جو سامنے لایا جا سکے، گراس روٹ لیول پہ مقابلہ کرانے کا مقصد بھی ان کا یہی ہے۔ آپ کو بتائیں چکی مالکان منافع خوری پر اتر آئے۔ شہر میں چکی کا آٹا 10 روپے کلو مہنگا کر دیا گیا۔ چکی کا آٹا 120 روپے سے بڑھ کر 130 روپے کلو پر پہنچ گیا۔ بات کریں گے کاوش میمن سے۔ کاوش بتائیے گا۔ بالکل دیں گے، فلور ملز ایسوسی ایشن نے پہلے ہی خدشات کا اظہار کر دیا تھا کہ اگر بجٹ میں جو ٹیکسز لگائے گئے، یعنی کہ ود ہولڈنگ ٹیکس لگایا گیا گندم پر، اگر وہ واپس نہیں لیا جاتا تو آٹا مہنگا ہوگا، اور اب اس کے اثرات بھی دیکھا جا رہا ہے۔ اس حوالے سے جو چیئرمین ہے فلور ملز ایسوسی ایشن کے چودھری حامد، ان کا کہنا ہے فی الحال گندم کی قیمت میں اضافہ نہیں ہوا، لیکن دیکھ رہے ہیں کہ مارکیٹ میں چکی کا آٹا جو ہے وہ مہنگا ہو چکا ہے۔ چکی مالکان نے منمانی کرتے ہوئے 10 روپے کا اضافہ کر دیا ہے۔ پہلے 120 روپے قیمت تھی، اب 10 روپے اضافے کے بعد قیمت 130 روپے پہ جا چکی ہے۔ شہری مہنگا آٹا خریدنے پر مجبور ہیں۔ بہت شکریہ کاوش، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔ حلقہ NA 242 کے پہاڑی علاقے میں 15 برس بعد پانی پہنچ گیا۔ حلقے کے عوام کو ہفتے میں 3 روز پانی ملے گا۔ پہاڑی علاقے کے لیے 6 انچ کی نئی لائن ڈالی گئی ہے۔ آپ کو بتائیں حلقہ NA 242 کے پہاڑی علاقے میں 15 برس بعد پانی پہنچ گیا۔ حلقے کے عوام کو ہفتے میں 3 روز پانی ملے گا۔ پہاڑی علاقے میں بات کرنے کے لیے موجود ہیں احسن عباسی۔ احسن بتائیے گا۔ جی بالکل، یہ حلقہ NA 242 ہے، جہاں سے مصطفیٰ کمال جو ہے NA کی سیٹ پہ کامیاب ہوئے۔ جب وہ الیکشن مہم اپنی چلا رہے تھے تو سب سے بڑا جو مسئلہ عوام کی جانب سے، حلقے کے ووٹرز کی جانب سے ان کے سامنے آیا وہ پانی کا تھا، جو کہ پچھلے 15 سال سے اس علاقے میں جو ہے عوام بوتل، کین اور گدے گاڑیوں اور طرح طرح کے طریقوں سے جو ہے وہ پانی اپنے گھروں تک پہنچا رہی تھی۔ سب سے بڑا مسئلہ تھا جو حلقے کے MNA کے سامنے رکھا، جس پہ وعدہ کیا گیا کہ جیتنے کے بعد جو ہے وہ سب سے پہلے ان کی یہ پریشانی دور کی جائے گی، اور دیکھا جا رہا ہے کہ سب سے پہلے جو ہے سائٹ ٹاؤن کے علاقے میں اکبری محلہ، خیبر چوک اور اطراف کے علاقوں میں جو ہے وہ 1500 میٹر کی لائن بچھائی گئی۔ لائن بچھانے کے بعد جو ہے وہ MNA کے فنڈ سے تمام تر کام ہوا، اور اس کے بعد اپروو کرایا گیا کنیکشن، اور کنیکشن اپروو کرانے کے بعد جو ہے حلقے کی عوام کے لیے مختص کیے گئے دن، تاکہ ان دنوں پہ جو ہے وہ حلقے کی عوام کو پانی ملے گا۔ لائنیں ڈلی، دوبارہ سے روڈ کھودا، اور اس کے بعد لائنیں بچھنا شروع ہوئی۔ لائنیں بچھنے کے بعد جو ہے وہ آج حلقے کی عوام کو پانی ملا ہے۔ پہلی سپلائی چلی ہے، تو پہلی سپلائی چلنے کے بعد جو ہے وہ عوام جس کے ہاتھوں سے جو ہے وہ وال کھلوایا گیا، اور جس پہ پانی آنے کا دیکھتے ہوئے لائن میں جو ہے وہ حلقے کی عوام جو علاقہ مکین تھے ان کی خوشی جو ہے وہ بالکل دیدنی تھی، اور مصطفیٰ کمال جو حلقے کے MNA ہیں ان کو جو ہے وہ دعائیں دی گئیں۔ بیشتر مقامات پہ جو ہے وہ مٹھائیاں بھی اطلاعات موصول ہوئی ہیں کہ تقسیم کی گئی ہیں، کہ سب سے بڑا مسئلہ
जो हल्के का था, पानी की किल्लत का, जो कि पिछले 15 साल से आवाम का कहना ये था कि कई MNA MP आए लेकिन मसाइल जो है वो जूं के तू थे, मसाइल हल नहीं हो रहे थे। पहला मसला था जो सबसे दरीना मसला था हल्के की आवाम का, जो इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो है वो मुस्तफा कमाल के सामने रखा गया और वो मसला जो है वो हल हुआ है और हल्के की आवाम को जो है वो पानी मिलना शुरू हो गया है। जी एहसन, ये बताइएगा किसके तवस्सुत से ये नई लाइन डाली गई है और इलाका मकीनों को जो है ये सहूलत और रिलीफ फराहम किया गया है? जी बिल्कुल, ये MNA के फंड से जो है ये काम हुआ है। मुस्तफा कमाल हल्का NA 242 से कामयाब हुए थे कौमी असेंबली की नशिस्त से, और उस वक्त सबसे पहला जो मसला आवाम की जानिब से रखा गया था वो यही पानी का था। और मुस्तफा कमाल ने फौरी तौर पे एक टीम तश्कील दी और टीम ने जो है वो इलाके का विजिट किया और मकामात पर जो है आवाम से बात की, वो रेशो चेक किया कि कितना MGD पानी जो है वो हल्के की आवाम की ज़रूरत है। फिर MD वाटर कॉरपोरेशन के साथ जो है वो हल्के के MNA मेंबर कौमी असेंबली मुस्तफा कमाल ने मुलाकात करी और मुलाकात करने के बाद इस पूरे प्रोजेक्ट को जो है वो सैंक्शन करवाने के बाद जो है वहाँ पे लाइनें डाली गई और लाइनें डालने के बाद जो है चेंज का लाइन डालने के बाद जो है वो घरों को कनेक्शन फराहम किए गए हैं। अब हल्के की आवाम का जो सबसे बड़ा मसला था वो मुस्तफा कमाल ने कमाल कर दिखाया और हल्के की आवाम को जो है वो चढ़ाई के पहाड़ी इलाका होने के बायस जो है यहाँ पानी नहीं पहुँच पा रहा था, वहाँ भी पानी पहुँचा दिया। जी एहसन, ये बताइएगा हल्के की आबादी कितनी है और इस लाइन से कितने घरों को पानी की फराहमी होगी? देखें, ये जिन जिन मकामात पे ये लाइन अब तक बिछी है 1500 मीटर लाइन बताई जा रही है कि इब्तदाई मराइल में 1500 मीटर की लाइन बिछाई गई है। इस 1500 मीटर की लाइन से अकबरी मोहल्ला मुकम्मल तौर पे कवर होगा, खैबर चौक कवर होगा और पठान कॉलोनी, ये 3 मोहल्ले जो है वो कवर होंगे, जिसमें आबादी जो है वो 50,000 से ज़ायद मकीन है जो कि इन 3 आबादियों में रहते हैं। और ये आबादी जो है वो सबसे बड़ा मसला यही था कि ये चढ़ाई पे जो है ये इलाका कायम था, चढ़ाई पे ये तमाम मकीन थे, जिसके बायस जो है वो मुश्किलात का सामना था। जो कि शिकायत करते हैं इलाके के जो मकीन है हल्के की आवाम के, आज तक जो है वो पानी सिर्फ इस वजह से जो है वो माजी के MNA MPs जो है वो पहुंचा नहीं पाए। लेकिन देखा ये जा रहा है कि इस बार जो है वो तमाम चढ़ाई के इलाकों में ये 3 मोहल्लों में जो है वो पानी मिला है और इस हल्के की आवाम जो है वो जश्न मना रही है कि सबसे बड़ा मसला जो था पानी का था, क्योंकि घर की खवातीन, बच्चे, बुजुर्ग, सबका मकसद यही था कि पानी भर के लेकर आना है घर के इस्तेमाल के लिए। अवलीन तरजीह है, अहम ज़रूरत है शहरियों की कि घर में पानी के बगैर जो है वो ज़िंदगी का कोई गुजारा नहीं है, जिसके बायस सबसे पहला मसला मुस्तफा कमाल हल्के के MNA के सामने जो है वो यही रखा गया था कि पानी पहुंचा दिया जाए तो तमाम मसाइल हल होना शुरू हो जाएंगे। और देखा ये जा रहा है कि 1500 मीटर का पहला फेज जो है वो मुकम्मल कर लिया गया है, लाइन बिछा दी गई है और लाइन में सप्लाई भी आज पहले रोज चला दी गई है। जी एहसन अब्बासी, आपका बहुत शुक्रिया। मंजूर कॉलोनी फर्नीचर मार्केट एसोसिएशन ने बिजली की कीमतों में इजाफे को मुस्तरद कर दिया। एसोसिएशन के सदर चौधरी ज़ीशान गुज्जर ने कहा कि हुकूमत होश के नाखून ले, महंगी बिजली पर कैसे कारोबार कर सकते हैं। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे बसीम इफ्तिखार से। जी बसीम। जी बिल्कुल, जैसे कि नेपरा की जानिब से के इलेक्ट्रिक के जो टैरिफ है उसमें इजाफा कर दिया गया है, जिसकी वजह से शहरी जो है वो ना सिर्फ परेशान है बल्कि बिजली महंगी होने की वजह से ताजिर बरादरी के लिए भी कारोबार करना अब इम्तिहान बनता जा रहा है। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं चौधरी ज़ीशान गुज्जर जो कि सदर हैं मंजूर कॉलोनी फर्नीचर मार्केट के। इनसे जानते हैं कि ज़ीशान साहब, जारी बात है कि फर्नीचर को काटने के लिए, बनाने के लिए, लकड़ियों को काटने के लिए आपके कारखानों में भारी भरकम मशीनरी चलती है। अब जबकि बिजली महंगी हो गई है, नेपरा ने भी जो है वो उसकी इजाज़त दे दी है, मंजूरी दे दी है कि इलेक्ट्रिक की जानिब से टैरिफ बढ़ा दिया गया है, तो इसका असर आपके कारोबार पर क्या पड़ेगा? फर्नीचर इंडस्ट्री भी जो है इस टाइम वो मशीनरी है, उसके ऊपर बिजली की जरूरत पड़ती है। उसके साथ भी आप यही कर रहे हैं कि फर्नीचर इंडस्ट्री भी यहाँ से मूव हो जाए पाकिस्तान में से, तो आप पाकिस्तान को क्या तबाह करना चाह रहे हैं? आप लोगों को रिलीफ देने के बजाय कि इस टाइम कारोबार नहीं है, लोग मैन्युफैक्चरिंग, सस्ती मैन्युफैक्चरिंग करें और सस्ते जो है वो लोगों को जो है प्रोवाइड करें चीजें, ताकि काम बढ़े, आपका रेवेन्यू जनरेट हो। आप उसको बिल्कुल तबाह करने पे लगे हुए हैं। आप बिजली महंगी कर रहे हैं। अगर एक यूनिट 90 रुपए का पहुंचता है, 90 रुपए का यूनिट मतलब अगर रोज का 100 बंदा 100 यूनिट जला रहा है तो वो कितने पैसे पे करेगा? कमा क्या रहा है वो? और यहाँ पे 200 यूनिट और 201 यूनिट वाला जो चक्कर चल रहा है उसके ऊपर भी बहुत ज्यादा इतराजात है। देखें, ये सारी चीजें जो है हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए। हुकूमत अगर ये चीजें नहीं करेगी तो ये जल्द ही जो है आप देखेंगे कि लोग सड़कों के ऊपर आए होंगे। ये ताजरों का जो है वो अंदिया है, इनको ये आखिरी वार्निंग है कि होश के नाखून ले लें, वरना ताजर जो है वो इस टाइम बहुत परेशान है।
وہ مالی حالات کی وجہ سے پریشان ہے، وہ جو لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے اس کی وجہ سے پریشان ہے، وہ بجلی کی مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے، وہ اپنے بچوں کو کھلائے گا یا کے الیکٹرک کے بل بھرے گا؟ آپ کو بتائیں پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آتش زدگی کا واقعہ، ٹریڈنگ کا عمل جزوی طور پر متاثر ہوا، چوتھے فلور پر لگنے والی آگ کے باعث ایک دفتر مکمل طور پر جل گیا۔ واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تفصیلات بسیم افتخار کی رپورٹ میں۔ اسٹاک ایکسچینج کی عمارت کی چوتھی منزل پہ لگی آگ بجھا دی گئی، 4 فائر ٹینڈرز، سنارکل اور واٹر براؤزر نے شعلے بجھائے۔ فائر رپورٹ کے مطابق آگ شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، ایک ہال مکمل طور پہ جل گیا۔ 4 فلور پہ یہ آگ ایک ہی جگہ پہ ہم نے اس کو رکھ دیا تھا، مطلب چاروں طرف سے کام کر کے اس کو گھیر لیا، لہذا اب یہ ہے کہ کولنگ کا عمل جاری ہے، آپ کو مکمل طور پر بچا۔ چوتھے فلور پہ ہال نما ایک کے کیبن بنے ہوئے ہیں جس میں تقریباً ٹھیک ٹھاک کیبن ہے، تو ٹوٹل تمام کیبنز جل گئے۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے سی ای او فاروق خان کے مطابق آتش زدگی کے واقعے کے باعث 2 گھنٹے کے لیے بروکرز کی درخواست پر ٹریڈنگ کا عمل عارضی طور پر معطل کیا گیا۔ تو بلڈنگ اب کھل گئی ہے، مگر بروکرز نے ریکویسٹ کی کہ ان کو تھوڑا اور ٹائم چاہیے، تو ہم نے 1 گھنٹے کے لیے اور ایکسٹینڈ کیا ہے، اور میں آپ کے پلیٹ فارم سے بروکرز کو بھی یہ کہنا چاہوں گا کہ اس ٹائم کو فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنا ڈی آر اپنے آفیسز کو بالکل چالو کر لیں، کیونکہ اس سے آگے ہم ایکسٹینشن نہیں کر سکیں گے۔ واقعہ پیش آنے کے باعث اسٹاک ایکسچینج میں مختلف بروکر ہاؤسز، کمپنیوں اور عملے کو داخلے کی اجازت نہیں دی گئی، تاہم عمارت کو کلیئر قرار دینے کے بعد تمام ملازمین کو اندر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ واقعے کے پیش نظر کسی بھی ناخوشگوار واقعے سے نپٹنے کے لیے پولیس اور رینجرز کے اہلکار بھی موجود تھے۔ کیمرہ اور رپورٹنگ ٹیم کے ہمراہ بسیم افتخار، سٹی 21۔ شمال مغربی سمت سے طاقتور سسٹم شہر میں داخل، کراچی میں گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق تھنڈر سیل کے زیر اثر کراچی کے مختلف علاقوں میں آندھی گرج چمک کے ساتھ کہیں بوندا باندی تو کہیں درمیانے درجے کی بارش ہو سکتی ہے۔ جی بالکل، شمال مغربی سمت سے طاقتور سسٹم شہر میں داخل ہو چکا ہے۔ کراچی میں گرج چمک کے ساتھ وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے۔ اس سے پہلے آپ کو بتائیں کہ 2 بجے کے قریب ہلکی بارش شروع ہوئی تھی اور اب وقفے سے تیز بارش کا سلسلہ بھی شروع ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق تھنڈر سیل کے زیر اثر کراچی کے مختلف علاقوں میں آندھی گرج چمک کے ساتھ کہیں بوندا باندی، کہیں درمیانے درجے کی بارش ہو سکتی ہے۔ بات کریں گے نمرا ریاست سے۔ نمرا بتائیے گا بارش کا سلسلہ کب شروع ہوگا، کب تک جاری رہے گا؟ نمرا ہمارے ساتھ موجود ہوں گی، اپنے ناظرین کو بتائیں کہ شمال مغربی سمت سے طاقتور سسٹم شہر میں داخل، نمرا آگاہ کیجیے گا۔ بالکل جی، شہر میں سسٹم تو داخل ہو چکا ہے اور اس کے زیر اثر بارش کا سلسلہ بھی شہر کے مضافاتی علاقوں میں شروع ہو چکا ہے۔ بیریا ٹاؤن، گڈاپ اور اطراف کے علاقوں میں تیز بارش کا سلسلہ شروع ہوا ہے، جبکہ اندرونی شہر میں بھی جو ہے وہ بارش کا سلسلہ شروع نہیں ہوا، لیکن سرمئی بادلوں کے ڈیرے ہیں اور محکمہ موسمیات کے مطابق بارش کا سلسلہ شروع ہوگا اس تھنڈر سیل کے زیر اثر، جس میں مختلف علاقوں میں بارش اور بوندا باندی کا جو ہے وہ امکان ظاہر کیا گیا ہے، جو کہ کل تک جاری رہے گا۔ صبح کے اوقات میں بھی درجہ حرارت جو ہے وہ 32 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا تھا اور گرمی کی شدت 40 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کی گئی تھی، اور اب سے کچھ دیر قبل بھی یہی صورتحال تھی کہ گرمی کی شدت جو ہے وہ 43% تک ریکارڈ کی گئی تھی، نمی کا تناسب بھی 59% تھا، جس کے بعد گرمی کی شدت زیادہ محسوس کی جا رہی تھی، لیکن سرمائی بادلوں کے ڈیروں کا جیسے سلسلہ شروع ہوا، بادل چھا گئے شہر میں مختلف علاقوں میں، اور اس کے ساتھ ساتھ مضافات میں جیسی بارش کا سلسلہ شروع ہوا، ہوائیں بھی چلنا شروع ہو گئی شہر بھر میں، جس سے موسم خوشگوار ہو گیا، شہریوں کے چہرے بھی کھل اٹھے۔ اس وقت موجودہ درجہ حرارت بھی کچھ اسی طرح سے ہے، لیکن محکمہ موسمیات کے مطابق جس طرح توقع ظاہر کی گئی ہے کہ یہ تھنڈر سیل کے زیر اثر شہر کراچی میں بارش کا سلسلہ جو ہے وہ آج شام سے شروع ہوگا۔ مختلف علاقوں میں تیز بارش، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بوندا باندی بھی متوقع بتائی گئی ہے، لیکن اب تک جو ہے وہ بارش کا سلسلہ شروع نہیں ہوا، لیکن مضافات میں بارش کا سلسلہ شروع ہوا، جو کہ تیز بارش ہم نے دیکھی کہ شہر کے مضافاتی علاقوں میں ہوئی، اور جو شہر بھر میں درمیانے درجے کی بارش کی توقع ظاہر کی گئی ہے، جس کا سلسلہ شام سے شروع ہونے کی توقع ظاہر کی گئی ہے، جو کہ کل تک جاری رہے گا، لیکن اس وقت موسم جو ہے وہ خاصا خوشگوار ہے۔ موسم خاصا خوشگوار ہے، بہت شکریہ نمرا، آپ نے ہمیں اپڈیٹ کیا۔